الشريف. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتهم کعبے کے بدر دجا تم پہ کروڑوں درود طیبہ کے شمس دہا تم پہ کروڑوں درود شاف روز جزا شاف روز جزا تم پہ کروڑوں درود دافع جملہ بلا تم پہ کروڑوں درود شافی و نافی ہو تم شافی ہو نافی ہو تم کافی و وافی ہو تم درد کو کر دو دوا یا رسول اللہ درد کو کر دو دوا تم پہ کروڑوں درود
اور کوئی غیب کیا اور کوئی غیب کیا تم سے نہاں ہو بھلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود کر کے تمہارے گناہ کر کے تمہارے گناہ مانگیں تمہاری پناہ تم کہو دامن میں آ تم پہ کروڑوں درود ایک طرف آدائے دین ایک طرف آدائے دین ایک طرف حاسدی سبحان ایک طرف آدائے دین سچو عاشق تو فرمائے مرحبا ایک طرف آدائے دین ایک طرف حاسدی بندہ ہے تنہا شاہ بندہ ہے تنہا شاہ تم پہ کروڑوں درود کر دو عدوں کو تباہ کر دو عدوں کو تباہ حاسدوں کو رو بھرا اہلِ ولا کا ہو بھلا اہلِ ولا کا ہو بھلا تم پہ کروڑوں درود کیوں کہوں بے کس ہوں میں کیوں کہوں بے کس ہوں میں کیوں کہوں بے بس ہوں میں تم ہو میں تم پر فدا تم ہو میں تم پر فدا تم پہ کروڑوں درود سب اہل محبت وارا جی میں جسائی سب اہل ذکر وارا سب سچے عقیدے وارا ہے چلے اہل محبت وارا جی محفل ہو جی ہاں ہاں اتے ایک عشق وارو آواز محبت وارو آواز سچے عقیدے وارو آواز حسن مرشد جو سبحان اللہ حسن مرشد جو سب حسینی آئے ہو نا سب حسینی آئے کرم بھی مرشد جو جنہ کرم پہنچی رہو توہاں بھی موسیٰ گن گنائیں دا حلو حسن نظارے میں آہے بہاری ادا اے حسینی اے ہن وقت پج کامل اکمل مرشد جو تصور کر اکھوں بند کر اکھوں بند کر تو حسن مرشد جو پچائے سبحان سارو پچائے مرشد جو پکو کر نظارو ہن نظارے میں آہے بہاری ادا مرشد حسین جے چہرے تے نظر پمدیا تو دل کے سکون راحت ملدی ہے نا تپو تصور کرن تصور کرن اسا غلامن جو کم آہے ہن وقت ہن محفل میں پہچن مرشدن کریمن جو کم حسن مرشد جو پچائے سبحان سارو پچھائے مرشد جو پکھو کر نظارو ہن نظارے میں آہے بہاری ادا ہن نظارے میں آہے بہاری ادا ہن نظارے آہے دلڑی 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 اجاری ادا کین دلڑی اجاری کین دلڑی اجاری اے حسینی غلام جے کہ ہن وقت
الحمدللہ جکہ حسینی غلامن میں ڈاڑھیا دستارا محمدی سیرتا ہے پیسن تے خریدنا ہے نتھل اللہ جے کامل اکمل ولی آل رسول اولاد علی مرشد حسین کمبروار جی نظر سا خرید تھلائی بے شک ہزارے بیماریوں اندر میں ہوئیوں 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 پرے پرے دور مرشد کامل اکمل جی نظر ساتھیوں سبحان اللہ سبحان اللہ نگاہ مرشد حسین میں یہ تاثیر دیکھی نگاہ مرشد میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی بدلتی ہزاروں لاکھوں کروڑوں کی تقدیر دیکھی کہی بدلتی بدل ل تقدیر ڈٹھم کہی بدل ل تقدیر ڈٹھم چھا ڈٹھم ہن حسینی غلامن تے نظر پئی ہن حسینی غلامن جی کی اے کیڑی بدل ل تقدیر ڈٹھم ظاہر باشر باطن با خدا ڈٹھم سبحان انی آہے نا ظاہر باشر باطن با خدا ڈٹھم اے حسینی غلام تے محمدی رنگ کی چڑھوا اے حسینی غلام محمدی رنگ میں کی رنگیان کی رنگیان اے اللہ جے کامل اکمل ولی آل رسول اولاد علی مرشد حسین کمبر والے جی نظر سا محمدی رنگ میں رنگی ویا ہے ہانے ان سبق کے یاد کیو کیڑو سبق کیڑو سبق کیڑو سبق کیڑو سبق اٹھائے حسینی فقیر کیڑو سبق کیڑو سبق کیڑو سبق کیڑو سبق جو اللہ اجو للکار سا جلبے سا محبت سا طلب سا اج اوہا طلب پیدا کر خدا جو قسم من کیڑو سبق سکھاریو پان مرشد کریم فرمائیدان اے مجا پیارا غلام کاتے بھی ہوج گھر میں ہوج بازے بولن چو اللہ گھر میں ہوج گھر میں ہوج بازار میں ہوج شہر میں ہوج سمندے بھی کر سمندے بھی کر اٹھنے بھی کر اٹھنے بھی کر مسجد میں بھی منبر تے بھی کاتے بھی ہوج چو اللہ اللہ وطن کے پرچم بڑھائے لہرائے دنیا وارا دسن دنیا وارا دسن اے سچا حسینی منشد حسین کمبر وارے جا غلام اج گھوٹکی میں پہنچی ویان جو اللہ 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 جو لا الہ الا اللہ بارا سے بلن جو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ بابا سے بلند ہتن کے لہرائیو دنیا وارا دسن پانچے رب کے جیو تھا یاد کن جے کو پانچے مرشدن کریمن پانچے غلامن کے سبق رنوا ان کے کی تھا پچائن ان کے کی تھا یاد کن اللہ ہو اللہ ہو اللہ بازے بلند تڑپ پیدا کر حسینی اجو تڑپ پیدا کر اجو میدان کے صاف کرنو اللہ ہو پان کریم فرمائیدان ہتھ ہوجے کار میں دل ہوجے پروردگار میں کافے بھی ہوجو گھر میں ہوجو مسجد میں ہوجو بازار میں ہوجو سمجھے بھی کر اللہ ہو اترے بھی کر اللہ ہو اللہ ہو اللہ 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 ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اج محفل جو محفل میں عجیب رنگ نظر اچی رہو آئے دنیا وارا تا اندھان جے کو اہل ذکر وارو ہوندو جے کو اہل ذکر وارو ہوندو
جيكو كرم وارو هوندو اوهي محسوس کري رهيو آهي تا مرشدن كريمن جي روحانيت اج هڪ هڪ غلام جي سيني ۾ آهي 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 حسيني آهي مزو اچي رهيو آهي مزو اچي رهيو آهي سڪون ملي رهيو آهي نا آهي نا اهل ذكر وارا چون اهل ذكر وارا چون سچي عقيده وارا چون سچي عقيده وارا چون الله هو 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 بازه بلند بازه بلند الله هو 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 اج ما توهان کي ڏسان ٿو خدا جو قسم ما منهنجي دل نٿي چئي ته ما ڳلهايا اي مجا سائي گھور ونا اتري ته هڪ هڪ غلام ۾ روحانيت فقير محمد امين الله اج مرشد الكريم خدا جو قسم ڊائريڪٽ هن محفل تي نظر آهي بي شڪ بي شڪ ڪوئي سمجهه يا نه سمجهه صرف پاڻ کي سمجهڻ جي ضرورت آهي پر هن وقت خدا جو قسم ما روحانيت محسوس ڪري رهيو آهيان ائين محسوس ڪري رهيو آهيان منهنجا مرشد كريم هن وقت هن محفل ۾ موجود آهن توهان کي ڪهڙي خبر گھڻن محفل ۾ ويو آهيان هن وقت جيڪي روحانيت آهن خدا جو قسم آهي هر محفل کان وڌيڪ آهي جيڪي روحانيت كرم هر محفل کان وڌيڪ افضل كرم هر محفل کان وڌيڪ افضل كرم نظر ٿو اچي جڏهن گھوٽڪي جي سرزمين تي پهتاسين مرشدن كريمن جي فون آئي جي منجا سائي گھر وڃا ته مرشدن كريمن فرمايو اے پٹلا پریشان نہ تھی توسا اللہ بھی گڈ ہے تا اللہ جو رسول بھی گڈ ہے تا ما تو جو لالو بھی توسا گڈ ہے اے اے تا کچھ راز جو گالیوں ہوں اوے راز میں ہی رہن گھوڑکی وارو ہن وقت کرم تھا ہن وقت تمام ہے تمام تے کرم تھا تو آئیے نہ سمجھو تو بظاہر اسائے تمام جا کامل اکبر مرشد حسین ہن محفل میں موجود نہ ہے پر ڈسن وارو ایکو دل سان ڈسن وارو وا وہ پاجے کامل اکمل مرشد کے ڈسن رہو ہے پاجو کامل اکمل مرشد کے دل سا محسوس کرے رہو آہے اللہ ہو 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 سب جاؤ سب جاؤ ہاں اللہ ہو اللہ جے کو مرید نہ ہے وہ بھی کرے اللہ اللہ ان تے بھی کرم تھی اللہ ہو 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 مولوی صاحب محمد علی جی منجا سائیں روحانیت آهي نا بے شڪ آهي مان ته جماعت فقير ذڪر ڪن الله والله ايو ٻڌندو رها ڇو جو هن جي سينن ۾ جيڪو ڪرم روحانيت الله جي كامل اكمل ولي آل رسول اولاد علي اسان توهان جي كامل اكمل مرشد حسين ڪمبر واري جي پهچي رهي آهي منهنجي دل چئي ٿي ته هي صرف الله الله ڪن مان ٻڌندو رها الله هو الله هو الله هو الله ها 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 واہ فقیر محمد امین جی منجا سائیں اج سبن کو ریس کھٹے وے امین امین امین
يا بي الله جي رضا ہوئے تو جو بہانو تھی آؤ گھوٹ کی میں آچاؤں گھوٹ کی میں آچاؤں گھوٹ کی میں آچاؤں عظیم و شان فقید المثال جی مجا سائیں جن جو کوئی مثالی نہ ہے ماں چاہتا عالی شان فقید المثال عظمت رسول و شان اہد جے انقاد جی وري فقير محمد امين جي فرزن دي شادي خان آبادي جي انقات ایک عظيم و شان عظيم و شان عظمت رسول و شان آل بیت جو کو محفل جو انقات کہو تھی اسان دل جي گہرائي انسان نسبت وارے فقير محمد امين کي دل سا مبارک تھا خیر مبارک توہاں میں مبارک دو فقير خیر مبارک خیر خیر مبارک اصل گال ہوندی آ ہائے ہائے بھلے کو کترا بھی محفل تے اجتماع تے خرچ کرے ان میں ریا نہ ہو جے ریا نہ ہو جے تکبر نہ ہو جے دیکھاو نہ ہو جے بھلے کھڑی روپے بھی خرچ کرے پر دل سا کرے خلوص سا کرے جی ابا جی ابا ان فقیر جی دل جی نیت ارادو ہی ہوئو تمام تے بظاہر مرشد جے بچن کے گھرایا تو ان فقیر جو عقیدو مضبوط آہے ان سوچو جڑے مرشد جا بچڑا ایندا تے ڈائریکٹ کرم روحانیت پوری گھوٹ کی تے تھیندو بے شک بے شک بے شک بے شک اج فقیر محمد امین تو سبن کا کھٹے وے گو ریس کھٹے وے اواں جے کھٹے وے محمد امین اواں جے صدقے اواں جی نظر چارز خلوص محبت یہی کمی دی یہ آہی جماعت محبت خلوص واری چارز کم یہ آہی جماعت محبت اے خلوص واری ان جماعت میں پیار محبت ہوندو ان جماعت میں دھڑکو نہ ہے ہوندو چونکہ مرشدی اساں جو مرشدی اساں کے اللہ تعالی ایڑو کریم مرشد کریم لفظ جی معنی ہے مہربان کریم لفظ جی معنی ہے مہربان استاد کے بھی مانو کریم چئی سکے تو مرشد کے بھی چئی سکے تو سکے تو کریم لفظ جی معنی ہے مہربان تو مرشدی اساں کے ایڑو کریم سید آل رسول اولاد علی عطا فرمایا اڑا تا کاملن پنجا تا پنجان پر پرایا بھی ایندان خدا جو قسم انہن کے بھاکر میں کدا بے شک بے شک بے شک یہ ان مرشد کریمن جا سبق اڑا کریمن جو دشمن کے بھی معاف فرمانے والا دشمن کے بھی معاف فرمانے والا صابرین اللہ تعالی اسا کے اڑو صابرین اے بردبار اے بہادر مرشد عطا فرمایو آئے تا دنیا وارن جے سامو ما فخر سا یہ گال تو کیا تا اسا کے حسینی نسبت ہے حسینی غلامیت ہے فخر آئے جو اسا جے کل پتے دل سے کہ بھاری بھوٹے پیر جی امر نہ ہے لگا اسا جی دل سے آل رسول اولاد علی اللہ جے کامل اکمل ولی جی امر لگا امر کی فرمایا تھا اللہ ہو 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 باوازے بلند جو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو دنیا وارا متا تو اعتراض کرے تے سید چھا چھی رہے ہوا ہے ان محفل میں علماء بھی موجود ہیں ما چارز کم مرشدن کریمن جی نظر کمبر کھاج گھوٹ کی دے بچ رہی ہے
گوٹ کی تے پاشی رہیا نظر تا پاشی رہیا پر ہکے کا غلامت ہے کرم بھی تھی رہے آہے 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 ما صرف پاجی گال نہ تھو کیا تا سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جو فرمانا اتکو فراست المومن اتکو فراست المومن فإنہو ینظر بنور اللہ مرحبا مرحبا سرکار فرمان تھا مومن جي ذرا غور کجو سرکار فرمايو مومن جي ایمان وارے جي فراست کھان جو مومن ایمان وارو دسندو آهي تا اللہ جي نور سان دسندو آهي سرکار چھا فرمايو مومن جي فراست کھان جو مومن دسندو آهي تا اللہ جي نور سان دسندو آهي اے مومن جو شان اے مومن جو شان تا مومن ڈسدو آهي تا اللہ جي نور سان ڈسدو آهي پر اچو مومنن جي سردار مرشد حسين کمبر واري جي شان تي سبحان سبحان جڏهن مومن ڏسي سگهي ٿو مومنن جو سردار اللہ جا کامل اکمل ولی اولیاء کاملین صالحین صادقین یہ ایمان وارن جا سردار آهن ایمان وارن جا رہنما آهن ایمان وارن جا امام آهن جڏهن ایمان وارا ڏسڻ چاهين ته ڏسي سگهن ٿا چا ایمان وارن جا امام اگر چاهي ته ڪمبر کان گھوٽي وارن کي نٿو ڏسي سگهي ته هن وقت بھی اسان توهان تي مرشد الكريم جي نظر پهچي رهي آهي نظر پهچي رهي آهي انسان کچھ بیو سوچ ایندو آ پر جنے کامل و اکمل مرشد ہوندوانا مولی صاحب جی مجا سائی تو آ سمجھو تھا آ مجا آقا پر اوے چورا ایندہ اج ہی ہی ناہے کرنو اج ہی کرنو آ ماں تا یہ چمدو آ جنے جھلک جو معاملو تھو جھلک جو معاملو تھو چون پات اکیلو تھی وئی ماچو اکیلو مان تھی ویم اجا مجھو بنیاد مضبوط تھی وئی جی مجا سائی جی مولی صاحب تان جو خلاف گند گاریوں لکھیو تھی وجن فیس بک تے یہ جھلک لفظ تے جی ابا تمام گھنو گند لکھو ویدو ہو ہاں الحمدللہ پریشان لکھیا سے جی ابا جڏهن ٿوري پريشاني بي آئي نه وري سوچيو سي ڪي اهڙا بي آهن جيڪي منڪرين خدا آهن ہاں جيڪي الله جا گستاخ آهن جيڪي منڪرين رسول الله آهن جيڪي رسول الله صلى الله عليه وسلم جا گستاخ آهن ڪي اهڙا جيڪي گستاخ صحاب آهن ڪي اهڙا جيڪي گستاخ صحاب گستاخ آل بيت آهن ڪي اهڙا آهن جيڪي گستاخ اوليا آهن جو اسان چاهيو جي منجا سائين گور وڃا مان تا بس اسان تا پنهنجي دلبر نبي جا غلامن جا غلامن جي غلامن جا غلامن جا غلامن جا غلام آهيون اسان تا دلبر نبي جي آل بيت آل رسول جي غلامن جي غلامن جي غلامن جا غلام آهيون اسان تا صحاب اصحاب رسول جي غلامن جي غلامن جي غلامن جا غلام آهيون جڏهن هن جي لاءِ ماڻهو ڀوڪن ٿا ته اگر اسان جي لاءِ ڀوڪيا ته ڇا ٿي غلام هي غلام هي غلام ہے غلام ہے غلام یہ رسول میں غلام یہ رسول میں ناج عشق مصطفیٰ سیدی مرشدی سیدی مرشدی مرحبا اڑا گھڑا مسئلہ مسائل تھیا مولوی صاحب جی مجا سائیں جی مجا سائیں سچ تا فرمایا وڈن مسئلن مسائلن کے منہ ڈنو ہاں بابا سائیں جی نظر اتھو مرشد کریم جو تو کرم آہے بے شک بے شک پر جو خاص کرم آہے نہ فقیر تے اے خاص کم سرکار جی تے نظر آہے ہاں مرشد کریم جو تو کرم آہے
خاص کرم آئین اما بطول جو کو سمجھے نہ سمجھے متا یہ سمجھے متا یہ سمجھے تا اما سان جو منالو وتو رافضی تھم اڑے اسا رافضی کے ختم کرن وارا حق اسا رافضی کے ختم کرن وارا اسا خارجت کے ختم کرن وارا بے شک اسا جتری گستاخ صاحب اخما نفرت کلو تو سوچے بھی نہ تو سکے بے شک ذرا سمجھو سوچو چا حیدر کرن سا یا کرن سا یا نارے ہنان سا چا مانو رافضی تھی دو آن نہ نہ مولا علی جی سیرت کے میں اسا میں سنن میں مولا علی جی سیرت موالن میں نہ ہے مولا علی جی سیرت موالن میں نہ ہے مولا علی جی سیرت کے ملے میں خشک ملے میں نہ ہے مولا علی جی سیرت آئے تا سچے سنی یا رسول اللہ چمنا بطارے میں بے شک نعرہ مرشد حسین شیر حسینیہ متائیں سمجھے متائیں سمجھے اساں جو ہی نعرہ ہوا شان مصطفی باد بلچو زندہ باد شان مصطفی زندہ باد شان مصطفی زندہ باد شان اہل بھائی زندہ باد شان اہل بھائی زندہ باد زندہ باد شان صحابہ زندہ باد شان صحابہ زندہ باد زندہ باد متا سمجھ کے کو سان ڈجدا متا نہیں سمجھ سا کے کون ڈجاؤں تھا گلی گلی نگر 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 آواز بلند ابو بکر بھی اسا جو عمر بھی اسا جو عثمان سائیں بھی اسا جو سرکار جا مولا علی سائیں بھی اسا جو سرکار جا تمام صحابہ بھی اسا جا بے شک نگر نگر گلی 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 علی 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 جائے تھے پہنچے دل پر نبی جی نظر ہو جائے مکہ بدھا ہے مولی صاحب پہنچے دل پر نبی جی نظر ہو جائے پہنچے مرشد کریم جی نظر ہو جائے مولا علی جی نظر ہو جائے اما سجدہ تشریبہ طاہرہ اما خاتون جنت جی نظر ہو جائے تب بے کہنجے نظر جی ضرورت ہی نہ ہے نہ ہے بے شک چارت کا مولا علی جی سیرت کیری سیرت آپ بدھائیو مولا علی جی سیرت موالن میں آن مولا علی موالن جان مولا علی آہن تا سنن یا رسول اللہ چمنا وارے جاہن آہن مکہ بدھائیو مکہ دیکھار بیو نمبر مولا بیو نمبر مفتی مولا علی جی سیرت موالن میں مکہ دیکھار مولا علی جی سیرت یا کہیں صحابہ جی سیرت ایک صحابہ جی سیرت کہ موالی میں ریکھار یا کہیں ایک اہل بیت جی سیرت کہ موالی میں ریکھار نہ ہے انہ میں اگر سرکار جی سچی سیرت سرکار جی سچی سیرت سرکار جی صحابہ جی سچی سیرت سرکار جی اہل بیت جی سیرت ان دور میں تو کہیں ملے بھی تکہیں سننی یا رسول اللہ چون والے میں تو کہیں ملے بھی بے شک چریا تھا دماغ تھا جو خراب تھا مولا علی مشکل کشا موال جا ناہن مولا علی مشکل کشا سنی یا رسول اللہ چون وارے جا سیدنا صدیق اکبر کہ خارجی ملہ جا ناہن سیدنا صدیق اکبر سیدنا فاروق اعظم سیدنا عثمان ذی النورین مولا علی مشکل کشا شیر خدا آہن تا سنی یا رسول اللہ چون وارے جا بے شک پوچھونو پوندو
سرکار جا اہل بیت بھی اسا جا تا سرکار جا صحابہ بھی اسا جا اسا سرکار جے اہل بیت جا ہوں اسا سرکار جے صحابہ کرام جا بے شک بے شک اللہ تو مکے بدھائیو کربلا وارن ما کربلا وارن جی سیرت لکھا سیرت موالی بھی مکے دکھا رہے نہ ملندی بے شک بے شک کہ موالی میں دکھا رہے ہو مکھے نہ ملندی کہیں کہیں بھی نہ ملندی کربلا وارن جی کیڑی سیرت آہے کربلا وارن جو کیڑو پیغام آہے کربلا وارن جی کیڑی سیرت آہے نماز یا سیرت آہ کربلا وارن بے شک کربلا وارن جی کیڑی سیرت آہے نماز روزو حج زکاة نماز با وضو میں رہن ہر نیکی تے عمل کرن ہر نیکی تے عمل کرن الحمدللہ الحمدللہ یا سچی سیرت ان دور میں کربلا وار جی صحابہ کرام جی نظر ای بھی تکے سنی یا رسول اللہ چوڑا وار ما نظر ای بھی بے شک بے شک کہ ماں نظر ایندی کہ سنی یا رسول اللہ چوڑ بارے ماں انہاں گال کے ودھایاں کہ کامل اکمل مرشد جے غلام ماں اللہ تبارک و تعالی رکھے واہے تا اسا تواجے کاملہ اکملہ مرشد حسین اکمبر بارے میں رکھے واہے بے شک آہے حسینیو آہے نہیں پر پہنچا تھا پہنچا پہنچا تھا پہنچا جنہیں پرائن جی بھی نظر مرشد حسین جے چہرے سبحان اللہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے این نور یا رسول اللہ یا رسول اللہ آپ کا سارا گھرانہ نور کا بے شک چلیں مرشد حسین جی چہرے تے پہنچا تے پہنچان پرائن جی بھی نظر پوندیا جنہ مرشد حسین جے چہرے پہنچا تا پہنچان پرائن جی بھی نظر پاؤں دیا پر پرائن میں وڈا تا وڈان پر جنہ ننڈن بارن جی نظر پاؤں دیا از خود دل ما زبان ما ہی آواز جاری تھی دو اللہ ہو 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 اللہ سرکار فرمائن تھا اللہ جے کامل اکمل ولی جی نشانی سرکار فرمائن تھا ازا روحو ذکر اللہ سرکار فرمائن تھا اللہ جو کامل اکمل ولی اللہ جو مقبول بانو اللہ جو کامل اکمل ولی اللہ وار اللہ جو کامل اکمل ولی ہو آہے جے جے چہرے تے نظر پوڑا سا از خود دل ماں زبان ماں ہی آواز نکلے اللہ ہو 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 اللہ ہو
الله آواز بلند تھکی پیا تھکی پیا الله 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 سب تعریف اللہ تعالی جي لاءِ آهن جيڪو خالق و مالڪ آهن سب تعریف اللہ تعالی جي لاءِ آهن جيڪو خالق و مالڪ آهن الله ئي معبود آهي الله ئي مقصود آهي الله وحده لا شريك آهي آواز بلند چاو چو الله الله آواز بلند الله خبر پئي دنيا وارن کي تاج سنني جي آل زبان ماهي آواز الله جي توحيد جو نڪي رهيو آهي چو الله وحده لا شريك آهي چو الله ئي معبود آهي الله ئي مقصود آهي الله الصمد الله الصمد الله بے نیاز ذات ہے اللہ تعالی جی قدرت اللہ تعالی جی قدرت بے مثل بے مثال ہے اللہ تعالی عالم الغیب چارج کم اللہ تعالی عالم الغیب بذات ہے اللہ تعالی جو علم اللہ تعالی جو علم ازلی ہے اللہ تعالی جو علم ابدی ہے اللہ تعالی جی عطا کھاؤ سوائے کوئی بھی علم و غیب نتو جانے سکے چارج کم اللہ تعالی جی عطا کھاؤ سوائے کوئی بھی علم و غیب نتو جانے سکے اللہ تعالی پاجے کرم پاجے فضل سا جے کے علم و غیب چارج کم اللہ تعالی پاجے فضل پاجے کرم سا جے کے علم و غیب عطا فرمائے وہی علم و غیب جانے سکے تو اسا جو عقیدہ ہے اسا جو عقیدہ ہے سب اللہ جی عطا ہے اللہ تعالی تمام انبیاء علیہ السلام کے علم و غیب عطا فرمایا ہے اللہ تعالی تمام انبیاء علیہ السلام کے علم و غیب عطا فرمایا ہے پر اللہ تعالی پاجے حبیب محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کے ہر شے جو علم ما کان وما یکون جکو تھی چکو جکو قیامت تائیں تھیندو کائنات جے ذرے ذرے جو علم اللہ تعالی پاجے حبیب کے عطا فرمایا ہے بے شک سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جو علم غیب سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جو علم غیب اللہ جی عطا سا تمام انبیاء علیہ السلام کا افضل و اعلی بلند و بالا ہے جڑی طرح اللہ تعالی قران مجید فرقان حمید نے ارشاد تو فرمائے عالم الغیب عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احد الا من ارتضى من رسول اللہ تعالی قران مجید فرقان حمید نے ارشاد فرمائے عالم الغیب عالم الغیب علم غیب جو مالک اللہ ہے فلا یظہر علی غیبہ احد اللہ تعالی فرمائے نتھو ظاہر فرمائے کہ حقیقت ہے علم غیب ہے الا من ارتضى من رسول اللہ تعالی فرمائے تو الا من ارتضى من رسول جے رسول کا اللہ راضی ہے اللہ تعالی ان رسول کے بھی علم غیب عطا فرمائے تو بے شک بے شک جے رسول کا اللہ تعالی راضی تھے ان رسول کے اللہ تعالی علم غیب عطا فرمائے تو ان آیت کریمہ میں اللہ تعالی پانچ عطا سا سب اللہ جی عطا ہے یہ سب اللہ جی عطا ہے ان آیت کریمہ میں اللہ تعالی پانچ عطا سا نبیان رسولن کے جکو علم غیب عطا فرمایا ہے ان جو بیان اللہ تعالی پاؤں بیان فرمایا رہا ہے تو اللہ تعالی فرمایا
الا من ارتضى من رسول ما الله جي رسول کا راضي تھا ان رسول کے علم غائب بھی عطا فرمایا تو اللہ تعالیٰ پانچے حبیب کا راضی آئے یا ناراضی راضی اللہ تعالیٰ پانچے حبیب کا راضی آئے الا من ارتضى من رسول جنہیں اللہ تعالیٰ پانچے حبیب کا راضی آئے بے شک اللہ تعالیٰ پانچے حبیب کا راضی آئے جنہیں اللہ تعالیٰ پانچے حبیب محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جنکا راضی آئے تو اللہ تعالیٰ پانچے حبیب کے کائنات کے ذرے ذرے جو علم غیب عطا فرمائے ہوئے بے شک بے شک بے شک اللہ تعالیٰ پانچے حبیب کے کائنات کے ذرے ذرے جو علم غیب عطا فرمائے ہوئے تبھی جگہ تے اللہ تعالی فرمائے تو وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما مجا حبیب مجا حبیب جو کچھ تو نہ جانی دو ہوئے او اسا تو کے سب جانا اے چھڈیو سی او اسا سب کچھ مجا حبیب تو کے جانا اے چھڈیو سی تجھے متھا اے تجھے متھا اللہ جو عظیم فضل ہے یعنی ایڑی کا بھی شے یعنی ایڑی کا بھی شے جے اللہ تعالی فرمائے تو مجا حبیب جے کو کچھ تو نہ جانی دو ہوئے او سب کچھ اسا تو کے جانا اے چھڈیو سی اے تجھے متھا اللہ جو عظیم فضل ہے یعنی ایڑی کا بھی شے باقی نہ رہی آہے جے کا سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جے علم و غیب میں نہ ہو جائے اللہ تعالی پاجے حبیب کے ہر شے جو علم ما کان و ما یکون چال کے اللہ تعالی پاجے حبیب کے ہر شے جو علم ما کان و ما یکون سب کچھ عطا فرمائے چھڑیو سب کچھ عطا فرما چھڑیو ہے جاتھے خدا جی خدائی اتے اساں جی آقا جی مصطفی بلند جاتھے خدا جی خدائی ہے تو اتے باز بلند جو اساں جی آقا جی مصطفی ہے اللہ تعالی اللہ تعالی پاجے حبیب کے ہر شے جو علم و غیب جانا ہے چھڑیو کیڑی طرح اللہ تعالیٰ بھی جگہ دے فرمائے تو وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِدَنِين تو مجھو حبیب مجھو حبیب غیب جی خبر بدھان میں بخل آہی کدو بلکہ مجھو حبیب سخی آہی یعنی اللہ تعالیٰ پانچے حبیب کے ہر شے جو علم غیب عطا فرمایو ہے سرکار غیب جی یعنی سرکار غیب جی خبر بدھان میں بخل ناہن کدا بلکہ سرکار اللہ جی عطا سا ہر غیب جی خبر بدھان میں سخی آئیں چو اسا جا نبی سخی آئیں چو اسا جا نبی سخی آئیں تو سرکار سرکار سخی جنے سرکار سخی آہن تا سرکار کے علم و غیب بھی آہی جنے سرکار اللہ تعالیٰ فرمائے وما ہوا علی الغیب بدنیل مجھو حبیب غیب جو جانے میں بخل نہ ہے کدو بلکہ مجھو حبیب سخی آہے سرکار سخی آہن تا سرکار کے علم و غیب بھی آہی ابن حجر ابن حجر مکی لکھئے تو لأن اللہ تعالی اطلعہ علی العالم فعلم الاولین والآخرین وما کان وما یکون ابن حجر مکی فرمائے تو بے شک اللہ تعالی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے پوری کائنات پوری کائنات ہر شے جو علم عطا فرمایا ہے
اولین آخرین جکو کچھ تھی چکو جکو کچھ قیامت تائیں تھیندو ان کے اللہ جی عطا سان یعنی اللہ تعالی پانچ حبیب کے سب کچھ جانائے شروع اللہ تعالی پانچ حبیب کے سب کچھ جانائے شروع جو اساں جا نبی غیب دان نبی ہے جو اساں جا نبی غیب دان نبی ہے ایک حدیث ہے تا ان عمر یقول کام فین النبی صلی اللہ علیہ وسلم مقاما ما خبرنا ما خبرنا ان بدع الخلق بدع الخلق حتى دخل اهل الجنة منازلهم واهل النار منازلهم حفظ ذلك من حفظه ونسيه من نسيه روایت ہے حضرت عمر فاروق بیان کرے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کدی اساں جے درمیان قیام فرمائے سرکار جو علم غیب فاروق اعظم بیان تا فرمائے تا فرمائن تھا تا سرکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کدی اساں جے درمیان قیام فرمائے سرکار تمام مخلوقات جے پیدائش کا وٹھی سرکار تمام مخلوقات پیدائش کا وٹھی جنت تر جو جنت میں داخل تھن تائیں ای جہنم جو جہنم میں داخل تھن تائیں سمور حالا جی سرکار خبر دئی شری بے شک سمور حالا جی سرکار خبر دئی شری یعنی سرکار کے اللہ تعالی علم غیب جو مالک بنایا ہوا ہے سرکار اللہ تعالی جی عطا سان یعنی تھان یمن کھام مرن تائیں کہیں کیڑا عمل کیا ہے کہیں کیر کترا عمل کدو سرکار کے اللہ تعالی جان شریو ہے تے کیڑا جنت میں ویندا اے کیڑا جہنم میں ویندا یعنی اللہ تعالی پنج حبیب کے اولین آخرین جو علم ما کان وما یقول جکو تھی جکو جکو قیامت تائیں اللہ تعالی پنج حبیب کے کائنات کے ذرے ذرے جو علم عطا فرمائے چھو صلات جو نارو گھٹا الصلات باز بلند جو الصلات والسلام علیک یا رسول اللہ عشق سا محبت سا جو الصلات والسلام عشق سا محبت سا جو علیک یا رسول اللہ ٹیم تھیو عمل صاحب نماز ٹیم آہے جائے چائنا جو پینے بھی سستی تھی ویون پنا بھی سستان تا ایمان خریدن بھی سستو تھی عشق وارن جی نماز قضا نہ تھی عشق وارن جی نماز قضا نہ تھی دی محمد عربی جے غلام جی نماز قضا نہ تھی دی مولا علی جے غلام جی نماز قضا نہ تھی دی الحمدللہ سامع عشق عشق سچو عشق سنی مانا سنی مانا عشق محبت وارا سنی مانا نماز وارو سنی مانا قرآن وارو سنی مانا زکات حج وارو سنی مانا دستار داری وارو سنی مانا پانجے دل بر نبی جی سیرت عمل کرن وارو جی مجھا سائیں سنی مانا پانچے دل بر نبی جی سیرت عمل کرن وارو سنی مانا پانچے دل بر نبی جی ہر فعل کے ہر کول کے اٹھ لکھے وہ لکھے
سینے میں سانڈن وارو سینے میں سانڈے انہیں تے عمل کرنا میلاد انہیں کے تھے تھو جے کے داڑی دستار اے نماز وارا ہے بے شک بے شک آہے نہیں بے شک ملے سائن آہے نہیں آہے نہیں آہے نہیں آہے نہیں هلندي اچي تي صحابہ کرام اهل بیت خان تابعین تبع تابعین اولیاء کاملین صالحین صادقین اللہ جا کامل اکمل ولی سرکار تے سرکار محمد سیرت جی گال تو کیا دنیا وارو سرکار تے سرکار ان جا اہل بیت اہل بیت ان جا صحابہ کرام تو صحابہ کرام تابعی تابعی پر ان دور میں ان دور میں جن مرشد حسین کمبر وارے جی چہرے تے نظر پوندیا ہانے ملا بھی ان پر سنبھال جائے پانا اے مرشد جی سیرت سیرت ماں ظاہری گالات سیرت نبوی جو رنگ نظر ایندو بے شک بے شک عام نیک چاہیندو عام ہکو نیک چاہیندو تے مون جی ادا اج مرشد کے وڑے اے جکو مجو مرشد کرے ماں ایڑو ہی کیا دنیا وارن دی جدی نظر پے دنیا وارو چوے بابا ونجے وتھو مرشد حسین کمبر وارے جو غلام ونجے وتھو حسین چاہیندو آ نہیں بے شک بے شک چاہیندو آ نہیں سونو صدیق اکبر چاہیندو ہو نو نا جدی ماں کہ راستے سا مجھو گزر تھے انہاں موں تے جلو نظر ایندو ہو بے شک بے شک صدیق ماں فاروق ماں سیدنا عثمان ماں مولا علی مشکل کشا اوے بھی صحابہ کرام بھی ایو چاہیدا نا صحابہ کرام سرکار جی ہر ادا فعل کو لکھے سنت سمجھی ان کے ان تے عمل کدا ہو بے شک بے شک جی حضرت عبداللہ بن عمر تے رستے سا ونی رہا ہوا جی میں سائیں رستے سا ونی رہا ہوا تے ہلندے ہلندے رستے کے مٹایا بے پاسے دے تھا تے مانو حیران پریشان تھا رستو تو سیدھو آ پر ہن جگہ تے اچھی حضرت عبداللہ بن عمر رستو چھو مٹایو مانو پوچھو کہ تمہاں ای چھو کیو حضرت عبداللہ بن عمر جو پیارو جواب سہال جے جو کو جواب ہی نہ ہے حضرت عبداللہ بن عمر فرمایو حضرت عبداللہ بن عمر فرمایو ماں یہ چھو تھو کیا ذرا غور سا بدھو جڑے ہن رستے سا اسا تواں جے دل پر نبی جو گزر تھیندو ہو تے سرکار یہ کدا ہوا تڑے ماں یہ کرے رہو آیا مرحبا مرحبا ذرا سوچو صحابہ کرام کے پانچ دل بر نبی جی ادا سا کیترو پیار کیتری محبت ہوئی ہر ادا کے سنت سمجھی ان سے عمل کدا ہوا تنہیں تو چوندا ان کے کھے عشق محبت سکھنی ہے تو صحابہ کرام کا بے شک بے شک متا لنڈو ملا چوے حیدر حیدر کرائے تھو صحابہ کرام کو پرے آ خدا جو قسم آسا صحابہ کرام کو پرے نہ ہوں صحابہ کرام کو آل پر ادا رکھو پرے آہے تک تو بے شک بے شک بے شک اج بھی اساں جو دلیوں آباد آئیں دل میں سکون
راہ دا کیا نہ ہو جائے مرشد کریم فرمائینا ہے دل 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 سرکار جے عشق جو مرکز ہے دل دل سرکار جے عشق جو مرکز ہے ہکو ہتو اسا جو سرکار جے اہل بیت اطہار جی دامن میں آہے او ہتھو اساں جو صحابہ کرام جی دامن میں آئے بے شک بے شک او ہتھو اساں جو صحابہ کرام جی دامن میں آئے جڑے دل عشق جو سرکار جے عشق جو مرکز ا جے دل میں سرکار جے عشق جو مرکز پیدا تھیندو ا اوتے لومڑو مulla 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 نہ اوتے رافضیت ایندی ا نہ اوتے خارجیت ایندی ا بے شک ان سینے میں ان دل میں حق ہی حق ہوندا حق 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 من كنت مولا آخری گال جی مجھا سائیں حیدر حیدر مولا علی صاحب جو نارو ہنا دور میں ضرورت کسوٹیا پنجا تو سنی ہن وہ تو پنجا کسوٹیا مومن اے منافق جی اگر پہچان کرنی ہو جائے نا مومن اے منافق جی اگر پہچان کرنی ہو جائے نا نہ تیر حلال نہ تلوار حلال نہ کلیشن حلال نہ بندوق حلال تو چھا کر حیدر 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 صحابہ کرام جو متفق عقیدہ ہویا مکھے تے اعتراض کرن وارو مفتی حیرت تھی اچے اڑی احادیث کے لکائے چھو تے مول صاحب صحابہ کرام جو متفق فیصلو ہویو مومن اے منافق جیسا کی سنانی داس مومن کیڑو آ منافق کیڑو آ چاہے محفل میں یہ مولا علی والا جی محفل سب چاہے محفل میں مولا علی جو ذکر کندا ہوا سے تا منافقن جا چہرہ پھری ویندا ہوا سمجھن دا سے تا ہے منافقا اتے وری جنے مولا علی جی تعریف اساں جا چہرہ کھلن کھلن خبر پوندی تہ سچو ایمان وارو بے شک بے شک اج بھی ہن دور میں بھی مولا علی جو نارو کسوٹیا مولا علی جو نارو کسوٹیا ایکڑو سادو فقیر ملیو مولوی صاحب جی بابا جیو ایکڑو سادو فقیر ہو بھی با شرف پرانو فقیر جی بابا یہ فقیرانے مزاج میں گال بدھائے پر کہ تہاں نارو ہنائے ماں بڑو کرم تھوا اللہ چکو بار ہوئے وزن ہوئے اپوڑو ہوئے یہ نپو کھنی سکا نپو کھنی سکا تو سوچم تھا جکو درگاہ حسین آباد کھو ہتھیار ملیو حیدر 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 جنہ نارو حیدر حیم جو قسمہ ہیں وزن کے خیم تا وزن کھڑی بے شک مولا علی مشکل کشا جائیں نارے میں پاورا پاور اتری طاقتا اترو تا پاورا اگر منزل تا ہے تو نفع جی سکے نا ہے مجھے سبق یاد کر جائے ہے گھوٹ کی وارن کے نسکو تھا گھوٹ اپنے لے منافق اگر کنو نا کندو ہی نا اگر مشکل میں متاں ہو جائے متاں بھی کرے مولوی صاحب پھاسے تا عظیم جزائیں ہاں سچتا جو تو پھاسے متاں بھی ادھر ادھر کرے ہاں پھاسے تو کندو لٹن جی بائے تو ان جلا ہے فائدہ مند نہ ہے ہے انن جلا فائدہ مند ہے جن جے سینے میں صحابہ جی محبت بھی آہے تا اہل بیت محبت بھی آہے
انن جلا اسا جي سينه ۾ سرکار جي بي محبت ا ته اهل بيت جي بي محبت ا ته صحابه کرام جي بي محبت ا جڏهن اسا نعره حيدري هندا هو هاي حسينيو اسا جا مرشد كريم توڙيندا نه اسا جا مرشد كريم توڙيندا نه اسا جا مرشد كريم جوڙيندا اسا جي مرشد كريم صحابہ کرام سان سرکار سان جڑل آهن اجو کرم سرکار جو ا جيڪو سان ساه کڻوندا ن موجود اسا جو عقيدو ا يا بي سرکار جي آمد جي مهرباني هاي هاي بي شڪ بي شڪ سمجهي يا نه سمجهي پاڻ ڄاڻي سچو ٿا جو ساه کڻوندا ن يا بي سرکار جي آمد جي مهرباني ا برڪت برڪت جي صدقي آمد جي صدقي ساٿ بيشك آدم عليه السلام تي مهرباني ٿي ته سرڪار جي وسيلي سان توسل سان مهرباني ٿي ته اسان وسيلي وارا عرض ڪيم هڪڙو اهڙو وظيفو ٿو ڏيان ڪنهن به مشڪل ۾ هجو نا مان ايمان وارن جي کي ٻڌايان ٿو صرف ايمان وارن جي لاءِ صرف ايمان وارن جي لاءِ ڪنهن به مشڪل ۾ اگر فاسي پي ته چا کر نار حيدري جي ورد کي بلند ڪر حيدر حيدر جي ورد کي بلند ڪر بلند ڪر تو جو كم شاه مردا شاه مردا هن نار سان هو اثر ٿي ويو شاه مردا شيل يزدا قوت پروردگار لا فتا الا علي لا سيف الا ذوالفقار سبحان الله سبحان چر حيدر حيدر جي ورد کي بلند ڪندي تا ان شاء الله منزل تائين پهچي ويندي بي شڪ منزل تائين پهچي ويندي ان شاء الله سچا تا هاڻي اهو نارو هڻو جي وا اهو وقت صحابہ کرام وارو وقت کے یاد کے تازو کیو مولا علی جی وقت کے تازو جی ابا جڑے مولا علی جی ہتھ میں ذوالفقار حیدری ہوندی اج نارے کے اڑو بلند کیو تے دنیا وارن کے خبر پے دنیا وارن کے خبر پے مرشد حسین کمبر وارے جا غلام گھوڑ کی دھرتی تے آیا ہوا ہائے در ہائے در ہائے در اڑو تے نعرہ کے بلند کیوں ہائے در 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 مولوی صاحب جی ابا جی پروگرام بھی گھنا تھو کرے جی ابا گلو بھی ویسے ہو نہ مجھا سائی نظر ہے تے تے پرے بارا مکو بھتو چھا کندا مولا پیر دی نظر مولا صاحب چھا کندا کچھ نہ کندا کچھ نہ اواں دی نظر ہو جی کتن جو کما بھونکن ہائے ہائے کتن جو کما بھونکن رستے سان ویندا کہ کیڑا کتا ہوندا نا بڑا مکے بدھایو تے بھونکندا گاڑی کے چمڑندا چا انہن دی کرے اساں گاڑی روکیو نمو جا سائیں اے بابا جکو فیس بک تے غلط کمنٹ دے نا کتن جو کم ماں بھونکن کتا بھی اں بھلا چوں کتا بھی اں بھلا چوں اصحاب کہف وارو سب اے اے ان ولین جي الله جي كامل اكمل ولين جي صحبت ڪئي هام جا سائیں قیامت جي ڏينهن ان کي انساني صورت ملندي انساني صورت ۾ جنت ۾ ان کي داخل ڪيو ويندو الله جي كامل اكمل ولين جي صحبت جو اثر هڪ ڪتو الله جي كامل اكمل ولين جي غار جي دروازي تي وهي ٿو ان ڪتي تي ايترو ڪرم ٿئي ٿو ان ڪتي جو الله تعالى ذڪر قرآن ۾ فرمائي ٿو ان کتے کے قیامت جڑی انسانی صورت ملے دی ان کتے کے جنت میں داخل کیو ویندو دیکھو ایمان وان
مومن اللہ جے کامل اکمل ولی اسا محبت کدو یو چوا کمبر وارے کامل اکمل مرشد سا محبت کدو تا خدا جو قسم یقین نسا جو عقیدہ جے کتے کے جنت ملے تھی ولی جی صحبت جے کرے تا قیامت جے دی ان مومن کے سر تھی دو اللہ جو حکم تھی دو فات خلی فی عبادی وقت خلی جنت سوحال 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 جنت بھی سونا یہ نہ ملندے ہاں جنت بھی پجے مرشد کامل کا سوال نہ ملندے جنت بھی ملندے تو مرشد کامل جے صدقے قیامت میں کیا صد تھیو کی آواز دو فد خلی فی عبادی ود خلی جنتی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ داخل لتی فد خلی فی عبادی ود خلی جنتی یہ داخل لتی یہ داخل لتی فی عبادی ود خلی جنتی ما اللہ جے نیک بانن مقبول بانن پجے مرشد کامل سا گڈ جنت میں اچ اچ یوم ندو کل اناسم بیمام قیامت جڑی صدا تھیندا اے بھٹائی جا غلام لال شہباز کلندر جا غلام کاتھیاں پر اساں تواں کے کیہ صدا تھیندو اے کمبر وارے جا غلام کاتھیاں حیدر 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 بازے بلند حیدر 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 آخری حیدر نماز سندھی حیدر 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 الصلوۃ والسلام علی یا رسول اللہ اللہ اکبر اللہ